سینیورٹ میں پی ٹی آئی اقتدار سے پہلے ہی طاقت کے نشے میں آ گئی۔ ڈی ایچ کیو گیٹ کا بیریئر دیر سے اٹھانے پر پی ٹی آئی انفارمیشن سیکرٹری اور ساتھیوں کا سیکیورٹی گارڈ پر تشدد۔ بیریئر اٹھانے میں دیر کیوں کی؟ ٹائیگروں نے لاتوں گھونسوں سے شدید زخمی کر دیا۔ محمد امین کو زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ میرا نام بشیر احمد ہے، پیٹ روڈ مہران اللہ میرا پر میں دوائی کنن گیا، جڑا اوتھا عملہ بیٹھا میں انہوں نے زیادتی کی تھی میرے فیملی۔ مہمانوں سے گفتگو کے دوران ڈسٹرب کیوں کیا؟ مظفر گڑھ میں میڈیکل افیسر کا ڈسپنسر کے ساتھ مل کر مریض کے لواحقین پر تشدد۔ آگ سے جلی بچی کو لے کر دوائی دینے کے لیے آنے والے باپ پر دوائی دینے کی بجائے الٹا تشدد کر دیا۔ اہل علاقہ کا میڈیکل افیسر اور ڈسپنسر کی غنڈہ گردی کے خلاف احتجاج، متاثرین کا اعلی حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ سانگڑ جول میں میڈیکل سٹور پر دو نمبر ادویات چلائی جانے لگی۔ گزشتہ رات نوجوان راشد علی جلالی نے جول میں قائم ولی انصاری کے میڈیکل سٹور سے نیند کی گولیاں لیں۔ نوجوان نیند کی گولیاں کھانے کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا۔ 22 گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی نوجوان کو ہوش نہ آ سکا۔ نوجوان سیول اسپتال سانگڑ ایڈمٹ۔ راشد کے گھر والوں نے جول تھانے پر میڈیکل سٹور مالک ولی انصاری کے خلاف این سی داخل کروا دی۔ پولیس نے میڈیکل سٹور مالک کو گرفتار کر لیا۔ پاک پتن میں مزدہ کی ٹکر سے رکشہ موٹر سائیکل پر گر گیا۔ حادثہ میں موٹر سائیکل سوار چانپا جبکہ 5 بچوں سمیت 7 افراد زخمی ہو گئے۔ بھوانا میں چنیوٹ روڈ کوٹ نابو پلی پر مکئی کی فصل کو آگ لگ گئی۔ ریسکیو امدادی ٹیمیں روانہ، آگ پر قابو پا دیا گیا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ چنیوٹ رورل ہیلتھ سینٹر میں شارٹ سرکٹ سے آگ لگ گئی۔